यीशु के जलाली नाम में आप सबको एवेंजलिस्ट सना आशिर की तरफ से बहुत बहुत सलाम। आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आई हूँ बाइबल क्यूरीज का एक नया प्रोग्राम, जो कि हमने तरतीब दिया है आपके ही सवालों की रोशनी में। आज का प्रोग्राम है गुड फ्राइडे। अब हम गुड फ्राइडे के बारे में आज बात करेंगे और आपके सवालों का जवाब देने के लिए यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं क्रिश्चियन अपोलॉजिस्ट हैं, बाइबल टीचर हैं, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में खिदमत करते हैं और खुदावंद इनको अपने जलाल के लिए कसरत के साथ इस्तेमाल कर रहा है। सो हम अपने गेस्ट की तरफ चलेंगे जिनका नाम है ज़ियाउल मसीह। आप इनके नाम से अच्छी तरह वाकिफ हैं। आपके बड़े मुश्किल सवालों का इन्होंने जवाब दिया है और मैं खुदावंद के नाम से खुश हूँ कि खुदावंद ने आपके सवालों का जवाब दे के आपको तसल्ली दी है। सवालात करना कोई बुरी बात नहीं है। आपकी सवालात जो है वो हमें तसल्ली देते हैं कि आप बाइबल में इंटरेस्ट लेते हैं और आपके ये सवालात जो है और ज्यादा इंटरेस्टेड होते जा रहे हैं। अपने सवालात को भेजते रहिए। तो हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं, तो हम अपने गेस्ट को वेलकम करते हैं। सो पास्टर ज़ियाउल मसीह, हम आपको अपने इस शो में वेलकम करते हैं और आज फिर से ये गुड फ्राइडे का शो हम लोगों के लिए लेकर आए हैं और बहुत से सवालों की बारिश आज फिर से आपके लिए होने वाली है और मुझे पता है कि खुदा के फजल से आप इन सब का जवाब जो है वो देना जानते हैं। आमीन, तो आमीन। अब हम अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे। जी सना, बिल्कुल। आप सवाल शुरू करें। जितने भी आपने सवाल भेजे हैं उससे हमें आपकी दिलचस्पी का पता चलता है कि आप सीखना चाह रहे हैं। आपका कोई भी सवाल हो जो मसीही ईमान पर आप सीखना चाहते हैं और ख़ास तौर पर ये यीशु मसीह की सलीबी मौत के ये दिन हैं, तो इनमें आपने जिस तरह से सवाल भेजे हमने उसी तरह उनको तरतीब दिया है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है पास्टर ज़िया कि लोग सवाल करते हैं, क्योंकि जब हम किसी से सवाल करते हैं तो इसका मतलब होता है कि हम इस चीज में इंटरेस्ट ले रहे हैं। जब कोई बच्चा स्टडी कर रहा होता है तो वो अपनी टीचर से क्वेश्चन पूछता है, तो इसका मतलब है कि उसकी पूरी अटेंशन अपने चैप्टर पे है, तो वो पूछ रहा है। तो हम जो भाइयों ने, जो बहनों ने अपने सवालात को भेजा है, मुझे बड़ा अच्छा लगा। उनके नाम भी मैं कुछ के मेंशन करूंगी जिन्होंने ये भेजा है सवालात को। तो हम अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे खुदावंद का नाम लेते हुए। तो मेरा पहला सवाल है आपसे, जो एक भाई महमूद ने भेजा है। तो वो कहते हैं कि गुड फ्राइडे जिसको हम आज मनाते हैं, आज गुड फ्राइडे है और इसको हम मनाते हैं, तो बाइबल में तो इस बात का जिक्र ही नहीं है और इस दिन का हमने फिर से इजाफा कर लिया है। जी ब्रदर, बहुत अच्छा सवाल है आपका कि गुड फ्राइडे के मतलब आपने पूछा है। तो हमने पिछली दफ़ा भी अपने ईस्टर क्यूरीज के प्रोग्राम में ये बताया था कि लूका 22 बाब में मसीह यीशु ने जब अपने शागिर्दों के साथ आखिरी फसा जो थी खाई और फिर उस वक़्त उस फसा के जो माने थे उनकी हकीकत भी उन्हें बताई और वो जो रस्में उस फसा की ईद के साथ जुड़ी हुई थी उनकी असलियत भी बताई, क्योंकि बाइबल में लिखा है कि मसीह शरीयत का अंजाम है और आइंदा की अच्छी चीज़ों का जो अक्स है और उनकी असली सूरत नहीं है। जो पुरानी चीज़ें हैं वो आइंदा की चीज़ों का अक्स हैं और लिहाजा जो असली चीज़ें हैं वो मसीह की हैं। लिहाजा जब मसीह यीशु ने फसा की ईद मनाई और उन्होंने अपने शागिर्दों के साथ उनको बताया कि मेरा बदन दरअसल जो है वो बेखमीरी रोटी है, गुनाहों से पाक बेऐब, मैं खुदा का बर्रा हूँ और आज मैं अब तुम्हारे लिए कफारे की मौत के तौर पर गुजराना चाह रहा हूँ। तो लिहाजा उन्होंने ये भी कहा कि मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। अब उसमें यादगारी से मतलब ये नहीं है कि आप ये रस्म जब कर लेते हैं, इशा रुबानी की जब चर्च में रस्म अदा कर दी जाती है तो ये यादगारी हो। मेरा तो ख्याल है कि उन्होंने यादगारी सिर्फ रोटी के बारे में कहा, गुड फ्राइडे का तो यही बात मैं आपको बता रहा हूँ कि दरअसल समझा यही जा रहा है कि शायद रोटी खाना और इसको वो जो इशा रुबानी की खास है कि उसमें सबके साथ शेयरिंग करके, बात ये नहीं है। यीशु मसीह चाह रहे हैं यहाँ पर मेरी यादगारी के लिए कि ये जो मैंने आपके लिए सलीबी मौत गवारा की है और ये खुदा का एक इलाही मंसूबा था कि मैं सलीब पर मौत गवारा करूं और इस तरह से बनी नौ इंसान का कफारा अदा करूं, और ये खुदा के प्लान में था। इस यादगारी को, पूरे इवेंट को, पूरा इवेंट जो है, पूरा इवेंट इसमें यह है कि यीशु मसीह की सलीबी मौत और फिर उस दिन से जुड़ी हुई बातें, क्या क्या हुआ यीशु ने सलीब पर क्या क्या कहा और फिर यीशु मसीह का जिंदा होना और फिर जो हम ईस्टर मनाते हैं, ये सारा यादगारी है। इसमें सारी यादगारी आ जाती है क्योंकि मसीह यीशु अपने शागिर्दों को यहाँ पर ये बता रहे थे कि
दरअसल मेरा बदन जो है वो है इसकी जगह पर आ गया और मैं हूँ खुदा का बरा, और यूहन्ना भी कहता है ये है खुदा का बरा। लिहाजा इस सारी की यादगारी। लेकिन मैं आपको बताऊं कि आप दिनों के इजाफे की बात कर रही हैं, आपका देखिए बाइबल में तो सालगिरह के बारे में भी नहीं लिखा हुआ। हाँ जी। कि अपनी सालगिरह मनाया करो, या आपने कभी पढ़ा हो कि बाइबल में लिखा हो कि किसी नबी ने अपनी सालगिरह मनाई हो, या कोई नबी किसी की सालगिरह के मौके पर वहां पर गया हो? तो हमें ऐसा नहीं मिलता। लेकिन अगर ये कोई ऐसी बात है और इसमें आप खुदा की तमजीद करना चाहते हैं, अगर आप एक ऐसा इवेंट आपने क्रिएट कर लिया है और लेकिन उसका जो मुद्दा है या उससे जो आप फायदा ले रहे हैं वो ये है कि इसमें खुदा की बात की जाएगी और किसी तौर से उस इवेंट की मुनासबत से माँ बाप को भी मैसेज दिया जाएगा और उस बच्चे को भी जिसकी सालगिरह है, तो बड़ी अच्छी बात है। और रोमियो 14 बाब उसकी 5 से 11 आयत में आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ कि किस तरह से ऐसा होता है कि जब आप किसी दिन को अफजल मनाते हैं तो अगर खुदावंद के लिए करते हैं तो फिर जायज है। पर सुनिएगा जी, अभी नाज़रीन, रोमियो 14 बाब 5 से 11 पढ़िएगा। मैं बीच में से कुछ छोड़ के पढ़ूंगा जहां जहां हमारे काम की बात होगी। कोई तो एक दिन को दूसरे से अफजल जानता है और कोई सब दिनों को बराबर जानता है। जी। आगे लिखा 6 आयत में, जो किसी दिन को मानता है वो खुदावंद के लिए मानता है। और फिर आगे 10वीं आयत में लिखा है, या तू भी किस लिए अपने भाई को हकीर जानता है। आगे लिखा है, चनाचे लिखा है कि हर एक घुटना मेरे आगे झुकेगा और हर एक जुबान मेरा इकरार करेगी। ये यसाया 45-23 से या जो कोट किया जा रहा है। तो आप देखें कि यहाँ पर लिखा है कि जो कोई किसी दिन को मानता है, अगर खुदावंद के लिए कर रहा है, यानी कि उसमें वो मसीह की बात करना चाहता है, उसमें वो उस वाक़े को याद करना चाहता है, उसको दोहराना चाहता है किस तरह से मसीह यीशु ने सलीब पर क्या क्या कहा, इसको रिवाइज करना चाहता है कलीसिया के साथ। आप देख लें मसीह यहोवा खुदा जो थे वो कौम बनी इसराइल को कितनी दफा ये कहते थे, तुम अपनी नस्ल को ये बताना, तुम इसको याद करना, तुम इसको यादगारी के लिए ये करना, तुम इसे हाथों पर बांध देना, तुम इसे माथे पर बांध देना, तुम अपने बच्चों के बच्चों को बताना। बिल्कुल। तो क्या है इससे सारा रिवीजन का जो मतलब होता है कि आप सीखें, आप जानें कि लिहाजा मसीह यीशु ने भी कहा मेरी यादगारी के लिए भी किया। लिहाजा ये जो सारी रसूमात जो ईस्टर तक हम इसको सेलिब्रेट करते हैं, उन सब का मकसद जो है, गुड फ्राइडे का मकसद जो है, उसका भी यही मकसद है कि हम इसकी यादगारी करें। तो इसको आपका कहने का और मतलब ये कल भी हम खुदावंद के लिए उनको याद भी करें। जी बिल्कुल। तो आपका कहने का मतलब ये है कि खुदावंद ने उस पूरे इवेंट को जो है वो इस एक वर्ष में बंद कर दिया। बिल्कुल बिल्कुल। खूबसूरत जवाब आपने दिया। और अच्छा, एक और चीज जो है, जो मौत है ये दुख का होता है, ठीक है ना। इसमें हम खुदा के दुखों को याद करते हैं। गुड फ्राइडे में हम खुदा की जो है वो तकलीफ को याद करते हैं। तो फिर इसको मुबारक जुमा क्यों कहा जाता है? यानी आपका कहना यह है कि मसीह यीशु की चूंकि मुबारक जुम्मा, गुड फ्राइडे क्यों इसको कहा जाता है? वो उन्होंने सिर्फ मौत गवारा की, तो ये तो दुख की बात है, तो इसे मुबारक क्यों कहा गया है? हाँ ठीक है जी। जिसने भी सवाल भेजा है कि क्या किसी की मौत को मुबारक हम कह सकते हैं और बाबरकत कह सकते हैं, अच्छा कह सकते हैं, क्योंकि हमने इसका नाम गुड रखा है। जी जी। और आपको एक बात तो आप क्लियर कर लें कि हमने इसका नाम गुड फ्राइडे इसलिए रखा है कि इस दिन कुछ अच्छा हुआ है, बनिनो इंसान के हक में कुछ अच्छा हुआ है। क्या अच्छा हुआ? मेरे व्यूअर्स को ये जानना चाहिए। वही मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखें नाजरीन, आपके लिए भी यही बात है कि यीशु मसीह कफारे की सलीबी मौत और फिर उसको उस पर जो फतह पाई, वो इसीलिए पैदा हुए थे कि वो सलीबी मौत को गवारा करें और उस पर फतह पाएं आकर। लिहाजा उनका तो आने का मकसद ही ये था। लिहाजा उनकी मसीह यीशु की जो मौत थी वो पुराने अहदनामों की जो हजारों साल पहले की पेश गोइयां थी, जो तमाम नबियों की मार्फत बयान की गई थी, उनके मुताबिक होने जा रही थी और खुदा के अल्लाही मंसूबे के मुताबिक होने जा रही थी। लिहाजा ये बड़ी ही फितरी मौत थी। और आप इंसान जो मौत आज हम जो मरते हैं इस दुनिया में, जितने लोग मरते हैं, ये दरअसल गैर फितरी मौत मरते हैं। हालांकि लोगों ने इसकी 2 कैटेगरीज बनाई हुई हैं, फितरी, नेचुरल और अननेचुरल। अगर तो कोई घर में मर जाए, बीमारी से मर जाए, तो उसे कहते हैं कि वैसे नेचुरली मर गया। लेकिन अगर उसका एक्सीडेंट हो तो उसे हम कहते हैं अननेचुरल, गैर फितरी। अच्छा, लेकिन ऐसा नहीं है। इंसान जो मर रहे हैं ये सब की गैर फितरी मौत है, क्योंकि ये जब मौत का लम्हा आता है तो इसे रोकने के लिए
یہاں کوئی بیماری آتی ہے جو موت کا پیش خیمہ ہو سکتی ہے تو اس کو روکنے کے لیے انسان کوشش کرتا ہے آخر تک، کیونکہ یہ غیر فطری ہے، ہم اسے روکنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسی لیے آپ دیکھ لیں کہ لوگ کتنی کوشش کرتے ہیں کہ اس کو روکا جائے اس کے لیے اتنے وہ بنے. اور مسیح یسوع نے جو مردوں کو زندہ کیا وہ بھی دراصل اس کے خلاف جہاد ہی تھا کہ غیر فطری موت ہے. لیکن یسوع مسیح کی جو موت تھی وہ ایک فطری موت تھی، وہ خدا کے پلان کے مطابق فطری موت، ہاں وہ فطری تھی، وہ تھی جو پہلے سے لکھی جا چکی تھی. لہٰذا میں اگر آپ کو بتاؤں کہ کیسے یہ پہلے سے لکھی جا چکی تھی تو زبور سے شروع کرتے ہیں کہ وہاں پہ لکھا ہے کہ آنے والا جو مسیح ہے وہ اپنے ہی ہواری جو ہے اس کو پکڑوائے گا. یہاں تک یعنی ڈیٹیلز لکھی ہوئی تھی زبور 41:9. اور زبور جو ہے وہ یسوع بیفور کرائسٹ 1000 سال پہلے بیفور کرائسٹ BC میں لکھا گیا تھا. اور زبور 41:9 میں لکھا ہے میرے دلی دوست نے جس پر مجھے بھروسہ تھا اور جو میری روٹی کھاتا تھا مجھ پر لات اٹھائی. یعنی کہ اپنے دوست کے بارے میں لکھا. پھر مسیح جو یہاں پر پہلے سے لکھا جا چکا تھا ذکریہ کی کتاب میں جو کہ 518 سے 520 بیفور کرائسٹ میں لکھی گئی. ذکریہ 11:12 سے 13 میں لکھا ہے کہ مسیح کا حواری جو اسے پکڑوائے گا وہ اس کی مزدوری 30 روپے لے گا. یہ بھی لکھ دیا گیا تھا. اور لکھا میں نے ان سے کہا اگر تمہاری نظر میں ٹھیک ہو تو مزدوری مجھے دو. انہوں نے میری مزدوری 30 روپے تول کر دی اور خداوند نے حکم دیا اسے تمہارے سامنے پھینک دے. لہٰذا آگے وہ بات ہے کہ انہوں نے وہ کمہار کا کھیت اس سے خریدا. اور یہاں تک کہ یسایہ کی کتاب جو کہ 681 سے 701 بیفور کرائسٹ کے درمیان لکھی گئی اس میں لکھا تھا کہ آنے والا مسیح جو دکھ اٹھائے گا اور وہ اپنے آپ کو ظلم کرنے والے اور ذلت کرنے والوں کے حوالے کر دے گا، وہ جو آنے والا مسیح ہے. سنیے گا یسایہ 50 باب اس کی 6 آیت میں لکھا ہے میں نے اپنی پیٹھ پیٹنے والوں کے اور اپنی داڑھی نوچنے والوں کے حوالہ کی، میں نے اپنا منہ رسوائی اور تھوک سے نہیں چھپایا. یعنی کہ یہ بات تھی کہ جو ہونے والے جا رہی تھی. اور پھر یہ بھی لکھا ہے یسایہ 53:7 میں کہ آنے والا مسیح برے کی طرح ہوگا، وہ ایک برے کی طرح جسے ذبح کرنے کے لیے لے جاتے ہیں. 53:7 میں لکھا ہے وہ ستایا گیا تو بھی اس نے برداشت کیا اور منہ نہ کھولا، اور جس طرح برہ جسے ذبح کرنے کو لے جاتے ہیں. اور پھر یہ بھی لکھا ہوا ہے یسایہ 53:6 میں کہ آنے والا مسیح ہماری خطاؤں کے لیے گھائل ہو رہا تھا، ہماری خطاؤں کے لیے. حالانکہ لکھا ہے حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا اور ہماری بد کرداری کے باعث کچلا گیا. لہٰذا یہ بھی لکھا ہے کہ آنے والے مسیح کی جان جو ہے وہ گناہ کی قربانی کے لیے گزرانی گئی. یسایہ 53:10 میں لکھا ہے جب اس کی جان گناہ کی قربانی کے لیے گزرانی جائے گی. یعنی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر بات جو تھی وہ پہلے سے بیان کر دی لکھی جا چکی تھی، اب یہ صرف پورا ہونے جا رہا تھا. اور پھر ہم نے پچھلی دفعہ بھی یہ بات کی تھی کہ یسوع المسیح نے اپنے نہ صرف وہ ساری بات کو جانتے تھے، ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی ذکر کیا کہ وہ ہر بات جانتے تھے، میری موت کہاں ہوگی، کس دن ہوگی، کون مجھے پکڑوائے گا اور کس کے ہاتھوں میری موت ہوگی، کس شہر میں ہوگی. اور پھر یسوع مسیح اپنی موت کی پیش گوئی اپنی جیتے جی بھی وہ کرتے بھی رہے اپنے شاگردوں کو. صرف متی 16:21 میں ہم دیکھ لیں تو لکھا ہے اس وقت یسوع نے اپنے شاگردوں پر ظاہر کرنے لگا کہ اسے ضرور ہے کہ یروشلم کو جائے اور بزرگوں اور سردار کہنے اور فقیوں کی طرف سے بہت دکھ اٹھائے اور قتل کیا جائے اور تیسرے دن جی اٹھے. یعنی کہ یہ بات جو ہے وہ پہلے سے مسیح یسوع جو تھے اپنے شاگردوں کو، اور یسوع مسیح جب اپنی موت کی ذکر کرتے تھے اس کے ساتھ زندہ ہونے کی بات ضرور کرتے تھے کہ میں جو ہے وہ بعد میں زندہ ہو جاؤں گا. لہٰذا یہ جو ساری باتیں ہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ خدا کا پلان تھا اور یہ بالکل اسی طرح ہوئی بھی. اور اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اسی لیے اس کو مبارک کہا گیا کیونکہ انسانوں کے لیے کچھ اچھا ہو گیا. اور اچھا کیا ہو گیا؟ عبرانیوں 9 باب اس کی 11 آیت سے میں پڑھتا ہوں. لکھا ہے لیکن جب مسیح آئندہ کی چیزوں کا سردار کائن ہو کر آیا تو بکروں اور بچڑوں کا خون لے کر نہیں بلکہ اپنا ہی خون لے کر آیا اور پاک مکان میں ایک ہی بار داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی کرائی کہ ہماری ابدی خلاصی ہوئی ہے اس دن. لہٰذا اس لیے مسیح یسوع کی صلیبی موت سے کچھ اچھا ہوا ہے تو اس لیے ہم اسے مبارک اور اچھا کہتے ہیں. اچھا آپ نے ابھی نا 30 سکوں کی بات کی تو میرے مائنڈ میں ایک کوشچن آیا جو میں بھی پوچھنا چاہ رہی ہوں. ویورز کے ساتھ ساتھ میں بھی آپ کے پاس ہوں اور میرے مائنڈ میں بھی سوالات آتے ہیں. تو میرے ذہن میں ایک سوال آیا کہ ابھی آپ نے 30 سکوں کی بات کی یعنی یہودا اسکریوتی، تو ہم اگر جمعے کو مبارک کہہ سکتے ہیں جس دن یسوع کی موت ہوئی، تو یہ بھی تو یسوع کی موت کا ہی سبب بنا یہودا اسکریوتی، تو پھر اس کو کیوں نہیں اچھا کہتے؟
تو آپ میں تو کہہ رہے ہیں کہ جن لوگوں کی وجہ سے یعنی کہ اگر رومی حکومت نے انہیں سلیب پہ چڑھایا تو انہیں بھی اچھا کہا جائے, یہودیوں جنہوں نے مقدمہ پروسیڈ کیا انہیں بھی اچھا کہا جائے. تو لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے, ہم دنیا سے ہٹ کر کچھ نہیں کہتے. دنیا کا جو اصول ہے جو آج تک چلا رہا ہے, آپ کو پتا ہو پاکستان کی 1-2 جنگیں آپ نے پڑھی ہوں گی, تو اس میں آپ کو پتا ہوگا کہ شہید کچھ لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ فلاں بندہ شہید ہوا, فلاں بندہ شہید ہوا, اس کسی کو نشان امتیاز ملا, کسی کو نشان حیدر مل رہا ہے. اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو آج کل بم بلاسٹ میں کچھ لوگ شہید ہو جاتے ہیں تو ان کو بھی سراہا جاتا ہے. لیکن کبھی یہ نہیں کہا جاتا کہ چونکہ فلاں بھارتی فوجی یا فلاں انڈین فوجی کی گولی سے ہمارا یہ سپاہی شہید ہوا تھا لہٰذا اسے بھی اچھا کہا جائے. تو ہم کوئی دنیا سے ہٹ کر بات نہیں کرتے, ہم یہ بات کرتے ہیں کہ یسوع مسیح نے خود کہا کہ یہودا اسکریوتی کے لیے یسوع مسیح نے کہا کہ میں تو جو کچھ لکھا ہے میرے بارے میں اس کے مطابق میں تو صلیبی موت گوارا کرنے جا ہی رہا ہوں اور اپنی جان دینے جا رہا ہوں, لیکن جس کے سبب سے ایسا ہو رہا ہے, جس نے مجھے دھوکہ دیا میرے ساتھ رہ کر, گو کہ یہ سب خدا کا پلان تھا کہ ایسا ہونا ہے. لیکن دیکھیں چنا کون گیا؟ جو کمزور تھا, کیونکہ یہودا اسکریوتی پہلے سے سوراخدار تھیلی میں اپنی وہ جمع کرتا تھا اور بے ایمانی کرتا تھا, لہٰذا شیطان اسی میں سمایا اور اس سے ہاتھوں یہ کام ہوا, اور یسوع مسیح نے یہ افسوس کیا اس بات پر. لہٰذا نہ تو دنیا ایسے کرتی ہے کہ اس کے لیے ان کی تعریفیں کرے, اور نہ ہم ایسا کرتے ہیں. یعنی وہ مینشن نہیں تھا لیکن اس کو ابلیس نے کیپچر کیا کہ یہ بندہ جو ہے یہی کمزور ہے, اسی کے اندر داخل ہوا جا سکتا ہے. بالکل بہت خوبصورت. تو اچھا, ایک بہت ہی خوبصورت سوال جو کہ سبھی جاننا چاہتے ہیں, اور اکثر جو ہے وہ اس بارے میں سوال بھی اٹھایا جاتا ہے اور میں بھی اکثر سنتی ہوں, سر صلیب جو ہے ہمیں ایک نشان بخشا گیا ہے, اس صلیب کو ہم نے گلے کا ہار بنایا ہوا ہے, اتنی امپورٹنس دی جاتی ہے. میں اس کے بارے میں تھوڑا سا جاننا چاہوں گی کہ صلیب کو اتنی امپورٹنس کیوں ہے, جبکہ یہ تو اس پہ تو یسوع نے جان دی اور یہی سبب بنی یسوع کی جان لینے کا, اسی پہ یسوع کو کیل ٹھونکے گئے, اسی پہ بھالا مارا گیا, اسی پہ کانٹوں کا تاج. ٹھیک ہے, میرا سوال یہ کس کی طرف سے یہ سوال؟ بہن کی طرف سے, بہن کرن کی طرف سے. ہاں مس کرن, آپ نے جو سوال بھیجا ہے کہ ہم مسیحیوں نے صلیب کو بطور نشان کیوں رکھ لیا ہے, اور صلیب تو ایک بڑی خطرناک چیز تھی, بے شک ٹھیک ہے, لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کس طرح سے جو تھے ہمارے رسول تھے خدا روح القدس کی رہنمائی میں کیا کہا کرتے تھے. اور میں پڑھنا چاہتا ہوں غلطیوں 6 باب اور اس کی 14 آیت میں لکھا ہے, لیکن خدا نہ کرے کہ میں کسی چیز پر فخر کروں سوا اپنے خداوند یسوع مسیح کی صلیب کے, جس سے دنیا میرے اعتبار سے مصلوب ہوئی اور میں دنیا کے اعتبار سے. آپ دیکھیں کہ پولس رسول یہاں پر غلطیوں کی کلیسیا کو خط لکھتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ مجھے مسیح یسوع کی صلیب پر فخر ہے, اور ہم نے جو اسے نشان کے طور پر بنایا تو اس میں خدا روح القدس کی مرضی تھی. متی کی انجیل میں لکھا ہے اس وقت قیامت کی نشانیوں کے بارے میں بات کرتے کرتے بات کی ذکر کیا گیا ہے کہ اس وقت ابن آدم کا نشان مسیح یسوع فرما رہے آسمان پر ظاہر ہوگا, اور دنیا کی سب قبیلے, سب قومیں, آپ اس کو کہہ سکتے چھاتی پیٹیں گی اس کے سبب سے. یعنی کہ آپ دیکھیں کہ مسیحیوں کا کون سا ایسا نشان ہے جسے دیکھ کر فوراً لوگ سمجھ جائیں گے کہ اگر یہ آسمان پر نظر آ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ مسیحی سچے ہیں, تو وہ صلیب ہی ہے. صلیب کو, اور بہت سے مفسرین اس پر ایگری ہیں کہ وہ جو اس وقت آسمان پر جو نشان ظاہر ہوگا وہ صلیب ہی ہوگا, اور جب دوسری قومیں دیکھیں گی کہ ہم تو اس صلیب کو ساری عمر جٹلاتے رہے تو وہ چھاتی پیٹیں گی. اور میں آپ کو بتاؤں ایک اور بڑی خوبصورت بات ہے کہ مسیح یسوع ایک ایسی ذات تھی کہ وہ جس چیز کے ساتھ وہ جڑ گئے وہ عزت پا گئے. اب دیکھیں واقعی صلیب جو تھی وہ ایک جان لینے کا آلہ تھا, اور یہ لوگ اسے دیکھ کر لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے, لیکن جب مسیح کا جسم اس کے ساتھ لگ گیا اور انہوں نے کفارے کی موت تو یہ عزت پا گیا. آج آپ بتائیں, آپ دنیا میں کوئی بھی اسے صلیب کو دیکھ کر اسے ڈر نہیں لگتا. بالکل, اس کو فتح کا نشان, اس کو فتح کا نشان. اور آج ریڈ کراس جو خدا کی مرضی سے جو بنائی گئی تنظیم تاکہ جو زخمی جنگوں کے مارے اور ان کی مدد کی جاتی ہے, اور جو آفات میں لوگ گھر جاتے ہیں ان کی مدد کی جاتی ہے, تو ریڈ کراس اس میں آتی. تو آج لوگ اسے دیکھ کر سکون پاتے ہیں, تسلی پاتے ہیں, بالکل اسی طرح جس طرح لوگوں کو سانپ جو زمین پر کاٹ رہے تھے پرانے عہد نامے میں, اور جب وہی سانپ کو لگایا گیا اسے دیکھ کر لوگ سکون پانے لگے اس کی. اچھا, لہٰذا یسوع کے ساتھ جو جڑ گیا. ابھی ایون میں آپ کو بتاؤں بیت لحم جو تھا جہاں پر یسوع مسیح پیدا ہوئے, وہ لکھا ہے کہ یہودا کے ہزاروں میں شامل ہونے کے قابل نہیں تھا کیونکہ وہ چھوٹا تھا.
اور خود لیکن جب یسوع کے ساتھ جڑ گیا تو عزت پا گیا تو اسے یسوع خدا نے کہا اچھا. اسی طرح ناصرت جس میں یسوع نے اپنا بچپن گزارا, آپ کو پتا ہے کہ ہیرودیس کے ڈر سے اس کے ماں باپ اسے ناصرت میں لے گئے, تو ناصرت کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ ناصری ہے, ناصرت سے بھی کوئی اچھی چیز نکلتی ہے. وہ کہتے تھے, لوگ کہتے تھے اس وقت کے یہودی کہ ناصرت سے بھی کوئی اچھی چیز نکلتی ہے, وہ تو برا سا علاقہ ہے. لیکن آج ناصرت کی زمین اتنی مہنگی ہے کہ, اور بیت لحم کی زمین کہ اب ساری دنیا سے مہنگی ہے وہاں زمین, کیونکہ وہ عزت پا گئی ہے. اور پھر یہ ابن مریم, یہ لفظ گالی ہوتی تھی کہ کسی کو کہنا ماں کا بیٹا, اچھا یہ گالی تھی. لیکن آج ابن مریم کہلانا عزت کی بات بن گئی ہے, کیونکہ مسیح یسوع کے ساتھ. اسی طرح صلیب جو تھی ایک خونی نشان تھا, جان لینے کا نشان تھا, لیکن جب سے مسیح کے ساتھ جڑا عزت پا گیا ہے. ہاں آمین. بہت خوبصورت آپ نے جواب دیا, اور مجھے واقعی بہت مزہ آ رہا ہے, کیونکہ جب ہم بائبل کی روشنی میں, بائبل کی گہرائی میں جاتے ہیں تو آپ کا جو ہے وہ ایمان بڑھتا ہے, آپ کا جو ہے وہ ایمان ڈیولپ ہوتا ہے. تو ایک ابھی آپ نے ذکر کیا کہ جو صلیب تھی وہ موت کا سبب بنی, تو یہاں سے ایک بھائی میتھیو ہے, انہوں نے ایک کوشچن بھیجا ہے کہ کچھ گروپس ہیں, کچھ گروہ ہیں جن کا عقیدہ ہے کہ نیزہ جب لگا تو خون کیوں نکلا, جبکہ مردہ جب جسم ہوتا ہے تو اس کو جتنے مرضی کٹ لگاؤ اس میں سے خون نہیں آئے گا. تو نیزہ جب لگا تو کیا یسوع مسیح, ان کا کہنا ہے کہ کیا یسوع مسیح تب بے ہوش تھے جو ان کا خون نکلا؟ اگر وہ جان دے چکے ہوتے تو خون کیوں آتا؟ اچھا دیکھیے, ایک تو پہلی بات ہے کہ یہاں سے یہ والا کوٹ کیا گیا ہے میتھیو صاحب, وہ یوحنا 19 باب اس کی 34 آیت میں لکھا ہے, اور فلفور اس سے خون اور پانی بہ نکلا. صرف خون بہ نہیں نکلا, اچھا خون اور پانی بہ نکلا. میں آپ کو بتاؤں کہ ایک ڈاکٹر ولیم اسٹراؤڈ تھے, وہ میڈیکل ڈاکٹر تھے, اور انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی مسیح کی موت کے جسمانی سبب, جس پر UK کے سرکردہ ڈاکٹر جو ہیں سر جیمز سیمپسن, وہ بھی میڈیکل ڈاکٹر ہیں, انہوں نے دیباچہ بھی لکھا تھا, اور جس پہ انہوں نے یہ بات کی تھی کہ یسوع مسیح کس طرح سے ان کی موت ہوئی. اور وہ بتاتے ہیں کہ چونکہ جب اس طرح سے ہوتا ہے کہ دل پھٹ کر اگر جان نکلے تو مریض جو ہے وہ بہت چلا کر اپنی جان دیتا ہے. تو اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ مرکز 15 اس کی 37 میں لکھا ہے, پھر یسوع نے بڑی آواز سے چلا کر دم دیا. تو ہوتا یہ ہے کہ جب دل پھٹتا ہے, کیونکہ مسیح یسوع کی جو موت کی وجہ انہوں نے اپنی اس کتاب میں بیان کی, تو انہوں نے کہا کہ ایک تو خون کی بہت زیادہ کمی ہو گئی تھی, دوسرا سٹریس بہت تھا, مسل کھنچے ہوئے تھے, اور ہائی بلڈ پریشر اور ٹریکی کارڈیا یعنی دل کا زور زور سے دھڑکنا, یہ یسوع کی موت کے سبب بنے, اور اس سے دل پھٹ جاتا ہے وہ کہتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ جب دل پھٹتا ہے تو کیونکہ دل کے گرد ایک پیریکارڈیم جھلی ہوتی ہے, جسے بولتے ہیں پیریکارڈیم. پیریکارڈیم دل کے ارد گرد ایک جھلی ہوتی ہے, اس میں ایک سیال مادہ ہوتا ہے تاکہ دل جب دھڑکتا رہتا ہے تو وہ فرکشن کے ساتھ خود ہی زخمی نہ ہو جائے. یہ خدا کا نظام ہے کہ جتنی چیزیں ہمارے بدن میں ہل رہی ہیں ان میں پھیپھڑے ہیں اور ان میں دل ہے, ان کے گرد ہمیشہ ایک جھلی ہوتی ہے جس میں ایک سیال فلوئڈ ہوتا ہے, جو چپچپا سا ایک مادہ ہوتا ہے جس سے وہ اب فرکشن نہیں ہوتی. تو دل کے گرد بھی ایک جھلی ہے. لہذا دیکھیں ہر وقت دل میں کوئی ایک چٹانگ کے قریب خون جو ہے وہ موجود ہوتا ہے. لہذا جب یسوع مسیح کا ایسی حالت میں اور اس سارے سلسلے میں جب دل پھٹ کے انہوں نے اپنی جان دی تو جو خون تھا وہ آ گیا پیریکارڈیم میں. وہ جو خون ایک چٹانگ کے قریب خون تھا وہ پیریکارڈیم میں آ گیا, اور خون جب وہاں پہ پڑا رہتا ہے تو خون خود بھی 2 حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے, گاڑھا سرخ مادہ اور پھر سیرم. کہ ہاں کرسمنٹ گاڑھا خون سرخ اوپر رہ جاتا ہے اور کرسمنٹ نیچے بیٹھ جاتا ہے, اور پھر وہ چپچپا سا مادہ بھی ہوتا ہے ایسا. تو جب اس سپاہی نے یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا یہ بندہ اگر مرا ہے نہیں مرا, پھر بھی ہم اس کے دل میں سوراخ کر دیتے ہیں, تو یہ اگر کوئی کمی ہے تو وہ بھی, کیونکہ وہ تو روز لوگوں کو جان لیتے تھے اور شور کرتے تھے کہ بندہ مر گیا. لہذا جب اس نے مارا تو خون اور پانی بہ نکلا. لہذا وہ ڈاکٹر نے انہوں نے بیان کیا کہ خون اور پانی بہنے کا مطلب ہے کہ واقعی مسیح یسوع کی ڈیتھ ہو چکی تھی, کیونکہ خون اور پانی تب تک علیحدہ نہیں ہوتا جب تک دل پھٹ نہ گیا ہو, ایسا نہیں ہوتا اگر نکلتا. اور اس پہ بہت سارے, ایک سیمول ہافٹن وہ بھی میڈیکل ڈاکٹر تھے, وہ
डबलिन यूनिवर्सिटी के अजीम फिजियोलॉजिस्ट थे और वो अक्सर जो थे वो ये किया करते थे जो मौत के बाद पोस्टमार्टम के डॉक्टर थे। इन्होंने भी बहुत से जो डेड बॉडीज आती थी उनके जिस्म में वो छुरी यहाँ पर एक चाकू जो था वो उसके दिल पे मार मार के देखता रहा कि क्या होता है। तो उसने भी बताया कि जो हादसाती मौत में मरे थे लोग जिनका दिल फटने से उनकी जान निकली थी उनके खून और पानी बह निकलता है और कईयों के कुछ भी नहीं निकलता और कईयों के थोड़ा सा खून निकलता है। लिहाजा उन्होंने इस बात को मेडिकली भी साबित कर दिया। अच्छा सर, एक आपने ये बहुत अच्छा किया कि आपने मैथ्यू भाई को क्लियर कर दिया और मेरा ईमान है कि आप क्लियर हो चुके हैं और ये बहुत से ज़हनों को जो है ये सवाल का जवाब जो है वो क्लियर कर चुका है। तो एक और आखिरी सवाल मैं पूछूंगी आपसे, जो एक भाई ने भेजा है रावलपिंडी से। वो कहते हैं कि क्या यीशु मसीह का जनाजा पढ़ा गया, क्योंकि वो एक पब्लिक फिगर थे और वो एक उस्ताद के तौर पे वहां पे माने जाते थे, तो क्या उनको ये इज्जत मिली कि उनका जनाजा पढ़ा गया? बड़ा खूबसूरत सवाल है। लोगों के अगर दिल में ये भी है कि क्या यीशु मसीह का जनाजा पढ़ा गया, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मत्ती 27 बाब उसकी 57 आयत में लिखा है, जब शाम हुई तो यूसुफ नाम अरमितिया का एक दौलतमंद आदमी आया, वो खुद भी यीशु का शागिर्द था। उसने पिलातुस के पास जाकर यीशु की लाश मांगी और लाश को लेकर महीन चादर में लपेटा। अब देखें कि यहाँ पर साफ में पता चल रहा है कि अरमितिया का दौलतमंद जो शख्स था वो आया है और उसने पिलातुस से लाश भी मांगी और उसे महीन चादर में लपेटा। और यहाँ बड़ी एक खूबसूरत बात मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर जिस लफ्ज का तर्जुमा महीन चादर किया गया है उसमें ग्रीक में उसका ग्रीक स्ट्रॉन्ग लाइट डिक्शनरी में उसका नंबर है G4616 और ये लफ्ज है यूनानी में सिंडोन और ये सिंधी कपड़ा, इसका मतलब था सिंधी कपड़ा। और उस वक्त सिंध से कपड़ा जो था वो रोम में जाकर बिकता था और वो अमीर लोग खरीदते थे और यीशु मसीह को उस सिंधी कपड़े जो सिंध से बनकर गया था। और ये हमें इस पे फख्र हासिल है कि पाकिस्तान से वो जो वो गया था कपड़ा जो यीशु मसीह का कफन बना। लिहाजा यहाँ पर देखें कि उसने वो कफन में एक महंगी चादर में मसीह यीशु को दफनाया। लेकिन अगर मैं और क्लियर करना चाहूं तो मैं आपको बताता हूं, यूहन्ना 19 बाब उसके 38 आयत में लिखा है, अरमितिया का रहने वाला यूसुफ जो यीशु का शागिर्द था और नेकोदीमस भी आया। 19वें बाब में लिखा है नेकोदीमस भी आया खुशबूदार चीजों के साथ, लिहाजा उन्होंने उसको खुशबूदार चीजों के साथ दफनाया। और आगे लिखा है जैसा कि यहूदियों में दफन करने का दस्तूर है। यानी कि आप देख लें कि एक तो पूरे प्रोटोकॉल के साथ और जो महंगी उस वक्त की शीट थी जो कि सिंडोन कपड़ा था वो खरीद के उन्होंने उसमें खुशबूदार चीजें भी लगाई और वो सारा और जैसे यहूदियों के दस्तूर के मुताबिक कफनाया यीशु मसीह को। और नेकोदीमस जो लिखा है यहाँ पर आया, तो ये नेकोदीमस मजहबी रहनुमा था और यहूदियों और फरीसियों का सरदार था और यहूदी सदर अदालत का रुकन भी था। आप देख लें कि ये एक मजहबी लीडर भी वहां पर मौजूद है और वो सारा कफन दफन के काम में हिस्सा ले रहा है। और आपको पता है वहां पे लिखा कि औरतें भी मौजूद थी जो दूर से खड़ी देख रही थी, क्योंकि ये बाकायदा हुकूमत की के अंडर वो उन्हें दफनाया जा रहा था, उनकी कब्र पर एक पत्थर रखा जाना था, सील होना था। लिहाजा बाकायदा से ये सारा कुछ हुआ है और उन्होंने जरूर नेकोदीमस ने उन्हें पूरे जो उस वक्त के रस्म रवाज थे उसके मुताबिक उन्हें दफनाया। तो ये कह देना कि यहूदी दस्तूर के मुताबिक काफी होता है, डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। जैसे कि आप अगर कोई जिक्र करें कि फिर उन्हें दफन कर दिया गया, तो आप ये तो नहीं पूछेंगे ना मेरे से कि क्या पादरी ने दुआ भी की थी, क्या लोगों ने उन्हें मट्टी भी डाली थी। ये सब कुछ उस फिक्रे में आ जाता है कि उस दस्तूर के। अब भाई शहजाद जो कि रावलपिंडी से हैं, तो आपको यकीनन जवाब मिल चुका है कि यीशु का जो कफन दफन है वो पूरे यहूदी दस्तूर के मुताबिक हुआ था। तो यहूदी दस्तूर में मेरे ख्याल में वहां पे सब कुछ आ जाता जब इस बात का जिक्र हो चुका है। तो नाजरीन, मेरा ईमान है कि आपने आज के इस जो स्पेशल हमने गुड फ्राइडे का प्रोग्राम रखा बाइबल क्यूरीज, आपको इसके वसीला से बहुत बरकत मिली होगी और आपके सवालात का जवाब देने में भी बहुत बरकत मिलती है हमें। खुदावंद आप सबको बरकत दे और मेरी तरफ से और पास्टर ज़ियाउल मसीह की तरफ से, JCTV की टीम की तरफ से आप सबको आज का दिन बहुत मुबारक हो।